ये है। रद्द अल-मुहतार में अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं लौ राफ़ा फ़कातब अल-फ़ातिहता बिद्दम अला जबहतिही व अनफ़िही जाज़ा लिल इस्तिश्फ़ा'i व बिल बौल ऐज़न। अल्लामा शामी फरमाते हैं अगर किसी बंदे की नक्सीर जारी हुई, नाक से खून बहा, उसने खून को लिया, उस खून के ज़रिए उसने अपनी पेशानी पर और अपनी नाक पर सूरत अल-फ़ातिहा को लिखा, तो शिफा के हासिल करने के लिए ऐसा करना जायज़ है। व बिल बौल ऐज़न, खून से बढ़कर एक बात लिखी है, व बिल बौल ऐज़न, अगर पेशाब के साथ भी ऐसा काम कर लिया और उसने लिख लिया तो शिफा हासिल करने के लिए ये भी जायज़ है। ये इबारत है, रद्दुल मुहतार में इबारत मौजूद है। अवामुन्नास के सामने कानों को भी हाथ लगाते हैं, अस्तग़फिरुल्लाह भी करते हैं कि देखो हनफियों ने कितना बुरा काम कर डाला, कुरान करीम का इनको तक़द्दुस ना रहा, कुरान करीम के मुतालिक इनके अक़वाल और अफ़आल ये हैं कि उसके बारे में ऐसे लोग जो है वो अपने अक़ीदे रखते हैं, लोगों को अमल की तरग़ीब देते हैं। अब अवामुन्नास बिदकना शुरू हो जाती है। तो इस मसला को पूरा मुकम्मल समझने के लिए कुछ तमहीदी बातें हैं, पहले वो समझ ली जाएँ और उसके बाद असल इबारत आपकी खिदमत में पेश करेंगे कि इस इबारत में किताबत बिद्दम या किताबत बिल बौल से मना आया है, इसकी तरग़ीब नहीं दी गई। यानी इसी इबारत में थोड़ा सा आगे अगर आप चलें, इसी इबारत को मुकम्मल करें, जब तक आप इबारत मुकम्मल नहीं पढ़ते उस वक्त इबारत में इश्कालात इबहामात बाकी रह जाते हैं। लेकिन अगर आप लोग ऐसे हैं कि इबारत को बिल्कुल खोल कर और बिल्कुल वाज़ेह पढ़ते हैं तो इश्कालात ख़त्म हो जाते हैं। एक कायदा समझ लिया जाए। एक कायदा ये है कि अगर किसी बंदे पर ये इल्ज़ाम लगा दिया जाए कि उस शख्स ने फ़लाँ बंदे को कत्ल कर दिया, उसके बारे में आप इतना ही कह दें यार वो बंदा इतना शरीफ है, इतना आदमी है कि उसने तो आज तक मक्खी तक नहीं मारी, वो कत्ल कैसे कर सकता है। किसी बड़े इल्ज़ाम को रफ़ा करने के लिए आप उसकी छोटी सी एक बात ऐसी कर दें कि वो बड़ी बात तो क्या छोटी बात का सुदूर भी उससे मुमकिन नहीं, तो ये बात करना बड़ी बात को काट देता है। मैं इस पर मिसाल अर्ज़ कर रहा हूँ। बदाए सनाए में अल्लामा कासानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये फ़िक़्ह हनफ़ी की किताब है, ला यजूज़ु लिमुहदिसिन अदाउस सलात बिग़ैरिल वुज़ूइ अदाउस सलात लिफ़क़्त शर्त जवाज़िहा व हुवल वुज़ू। अल्लामा कासानी फरमाते हैं कि बेवुज़ू कोई बंदा नमाज़ पढ़ना चाहे तो नमाज अदा करना जायज़ नहीं। क्यों? नमाज अदा करने की शर्त यानी वुज़ू नहीं पाया गया। इसी तरह इरशाद फरमाते हैं वला मस्फ़ु मुस्हफ़िन मिन गैर ग़िलाफ़िन इंदना, अहनाफ के नज़दीक बग़ैर ग़िलाफ़ के कुरान मजीद को छूना जायज़ नहीं। अब मसला समझें, अहनाफ जब इतना एहतमाम करते हैं कि बग़ैर वुज़ू के कुरान करीम को छूने को भी ये जायज़ करार नहीं देते, उन अहनाफ के मुतालिक ये कैसे बावर किया जा सकता है कि ये किताबत बिद्दम के कायल हैं या किताबत बिल बौल के कायल हैं। जब एक बंदा मक्खी नहीं मार सकता, कत्ल कैसे कर सकता है, तो जो अहनाफ बगैर वुज़ू के हाथ लगाने को जायज़ करार नहीं देते, उनके बारे में कैसे तसव्वुर किया जा सकता है कि अहनाफ किताबल बिल बौल या किताबल बिद्दम के कायल हूँ। ये माज़ इल्ज़ाम है। एक तो ये जवाब समझे। उसूली तौर पर जो साहिब रद्दुल मुहतार ने गुफ्तगू फरमाई है, उस गुफ्तगू का थोड़ा सा खुलासा समझ लें। एक ज़ाब्ता है फ़िक़्ह में, ज़ाब्ता ये है कि उमूर मुहर्रमा, इसको थोड़ा सा गौर से समझेंगे, ये अल्फाज हमारे इस्तिलाहिया में इसका अवामी तर्ज भी आपकी खिदमत में पेश करूँगा। उमूर मुहर्रमा अज़ किस्म में अक़वाल व अफ़आल बहालत इकराह इजबार या बवक्त मखमसा और इस्तिरार, ये काबिल मुआख़ज़ा नहीं रहते। हालत अमल में और अमल के मामला में ये जो हुर्मत है ये हिल्लत से तब्दील हो जाती है, और जब मामला एतिक़ाद का आता है तो एतिक़ाद में हुर्मत बदस्तूर कायम रहती है। ये ज़ाब्ता आपके पास लिखा हुआ है, इसकी मैं थोड़ी तशरीह करना चाहता हूँ। उमूर मुहर्रमा अज़ किस्म अक़वाल व अफ़आल, मतलब ये कि बाज़ ऐसे काम हैं जो बिल्कुल हराम हैं, करने वाले काम हो सकते हैं, अमल के साथ ताल्लुक़ रखते हैं या कौल के साथ ताल्लुक़ रखते हैं। तो बाज़ अक़वाल ऐसे हैं जो बिल्कुल हराम, बाज़ अफ़आल ऐसे हैं जो बिल्कुल हराम। अफ़आल और अक़वाल जो बिल्कुल हराम हैं, अगर इन पर दो हालतें ऐसी आ जाएँ, आप पर हालत इस्तिरारी है या आप पर हालत इकराह है, इकराह की हालत हो जाए, इजबार की हालत हो जाए, कोई आपको बहुत सख्त मजबूर कर रहा है, कत्ल की धमकी दे रहा है, या इस्तिरार ऐसा हो गया, भूख ऐसी सख्त हो गई, मखमसा में ऐसे पड़ गए, इस्तिरारी कैफियत हो गई, जब ये दो बातें पाई जाएं तो वो अक़वाल और वो अफ़आल जो आम हालत में हराम थे, इकराह और मखमसा और इस्तिरार की हालत में, वो हराम नहीं रहते बल्कि वो हलाल हो जाते हैं। यानी अमल के एतबार से तो हलाल होते हैं लेकिन एतिक़ाद में फिर भी हराम रहते हैं। ये कायदा जब जहन में रखें, इस पर मैं दलाइल दो पेश कर रहा हूँ। ये कायदा है जिस कायदा पर इमाम इब्न आबिदीन शामी रहमतुल्लाह अलैह ने मसले की बुनियाद रखी है। अब इस कायदा में दो बातें समझ लें कि एक वो काम है उमूर मुहर्रमा जो अक़वाल से ताल्लुक़ रखते हैं। इसकी मिसाल समझे कि अक़वाल हूँ लेकिन इकराह की हालत में अमल के एतबार से तो वो जायज़ हो जाते हैं लेकिन एतिक़ाद के एतबार से हराम होते हैं। इसकी मिसाल कुरान से समझे। कुरान करीम सूरत अन-नहल आयत नंबर 106 अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, मन कफ़रा बिल्लाहि मिन बाद ईमानिही, एक बंदा है वो ईमान लाने के बाद कुफ्र इख्तियार करता है, इल्ला मन उकरिहा व क़ल्बुहु मुतमइन्नुन बिल ईमान, वो बंदा नहीं कि जो इकराह की हालत हो और दिल मुतमइन है। इकराह की हालत में कलमे कुफ्र कहता है, मजबूर है, उसको जान का खौफ है, कलमे कुफ्र कहता है, लेकिन शर्त यह है कि क़ल्बुहु मुतमइन्नुन बिल ईमान, उसका दिल ईमान के साथ मुतमइन हो। क्या मतलब? दिल में इस कलमे कुफ्र को हराम समझे, सिर्फ ज़ुबान से अगर कह रहा है, ये बंदा मुस्तस्ना है। और उसके बाद फरमाया वलाकिन मन शरह बिल कुफ्र सदरा, कि जो शरह सदर के साथ कुफ्र इख्तियार करता है, फरमाया फ़अलैहिम ग़ज़बुम मिनल्लाह, अल्लाह की इस पर फटकार होगी, वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, उसके लिए बहुत बड़ा अज़ाब होगा। अब इसमें जो उसूल है वो समझें
کہ کلمہ کفر یہ امور محرمہ میں سے ہے، لیکن از قسم اقوال ہے، اس پر حالت اکراہ آ چکی ہے. حالت اکراہ میں کلمہ کفر کہنے کی گنجائش ہے، یعنی عملی طور پر، لیکن اعتقاد میں اس کو حرام سمجھنا ضروری ہے. اس پر دلیل وقلبہ مطمئن بالایمان ہے، ظاہراً جائز ہے. کیوں؟ اس لیے کہ من کفر سے الا من اکرہ میں استثناء کر دیا گیا، یعنی اس کا وہ حکم نہیں ہے کہ غضب من اللہ ہو جائے، اس کا وہ حکم نہیں ہے کہ لہم عذاب عظیم ہو جائے، یہ اس سے استثناء ہے. عمل کی صورت میں، اعتقادی صورت میں اس کی گنجائش ہے، بشرطے کہ قلبہ مطمئن بالایمان. تو ایک دلیل آ گئی کہ اگر اقوال سے تعلق رکھتے ہیں امور محرمہ تو اکراہ کی حالت میں عملاً کرنے کی تو گنجائش ہے، اعتقاداً حرام سمجھا جائے گا. نمبر 2، بعض امور محرمہ ایسے ہیں جو عمل سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن اس میں بھی شرط یہ ہے کہ اس میں بھی آپ نے حرام ہونے کا اعتقاد ضرور رکھنا ہے. اس کی دلیل سورۃ البقرہ آیت نمبر 173. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ. 4 چیزیں اللہ نے بیان کی ہیں، 4 چیزیں اللہ نے تم پر حرام کی ہیں. لیکن اگر کوئی بندہ اضطراری حالت میں ہے، بھوک نے نڈھال کر رکھا ہے، مر رہا ہے، تو اگر ان 4 چیزوں میں سے کوئی کھا لے فلا اثم علیہ، اس پر کوئی گناہ نہیں. ان اللہ غفور رحیم، اللہ مغفرت کرنے والے ہیں اور اللہ رحم کرنے والے ہیں. اس میں جو بنیادی بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ دیکھیں کہ اس میں جو حالت ظاہری ہے، اس میں عقل حرام کو عملاً حلال قرار دیا گیا. دلیل فلا اثم علیہ. اس سے پتہ یہ چلا فلا اسما کی قید بتا رہی ہے کہ عقل حرام یہ عملاً آپ کے لیے حلال ہے، لیکن عقیدتاً اور اعتقاداً پھر بھی حرام ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ ان اللہ غفور الرحیم. مغفرت کب ہوتی ہے؟ مغفرت بعد ذنب ہوتی ہے. آپ نے ذنب سمجھا ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ ذنب سمجھنے کو جو آپ کہہ رہے ہیں کہ میں ذنب کر رہا ہوں، میں اس کو بھی معاف کر دوں گا. تو یہ 2 دلیلیں میں نے قرآن سے پیش کی ہیں. اس بات کی دلیل ہے کہ امور محرمہ جو اقوال ہوں یا افعال ہوں، اکراہ اور اجبار یا مخمصہ اور اضطرار کی حالت میں قابل مواخذہ نہیں. اعتقاداً آپ پھر بھی ان کو حرام سمجھیں گے، اگرچہ عملاً وہ آپ کے لیے ان کی حرمت باقی نہیں رہتی، حرمت مبدل بحلت ہو جاتی ہے. ایک تو قاعدہ یہ سمجھیں. دوسری بات یہ سمجھے کہ علامہ ابن عابدین شامی رحمۃ اللہ علیہ جو مسئلہ پیش کرے وہ مسئلہ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے، علامہ ابن عابدین شامی تداوی بالمحرم کی بات کر رہے ہیں کہ حرام چیزوں کے ذریعے اگر انسان دوا کرتا ہے تو حرام چیزوں کے ذریعے دوا کرنے کا حکم کیا ہے. علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عبارت پیش کی ہے. عبارت یہ ہے اختلف فی التداوی بالمحرم وظاہر المذہب المنع. حضرت فرماتے ہیں کہ ایک بندہ حرام چیز کے ذریعے اگر دوا کرتا ہے، اس میں اختلاف ہے. ظاہر مذہب یعنی امام صاحب کا قول یہ ہے کہ ظاہر مذہب میں تداوی بالمحرم حرام ہے، تداوی بالمحرم منع ہے. تو ہمارا اصل جو مذہب ہے وہ یہ ہے کہ حرام چیز سے بندہ دوا نہیں کر سکتا. درِ مختار کی اس عبارت کا مطلب امام شامی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے تھوڑا سا آگے رد المختار میں. النہایہ شرح الہدایہ علامہ حسام الدین سغناکی کے حوالے سے آپ فرماتے ہیں ففی النہایہ ان ذخیرہ یجوز ان علم فیہ شفاء ولم یعلم دواء آخر. حرام چیز سے دوا کرنا یہ جائز نہیں، ہاں اگر اس کے علاوہ اور کوئی دوا آپ کو معلوم نہ ہو تو پھر حرام چیز سے دوا کرنے کی گنجائش ہے. اب دیکھیں 2 باتیں سامنے آ گئی آپ کے. ظاہر مذہب کی عبارت یہ آئی کہ آپ نے حرام چیز سے آپ علاج نہیں کر سکتے، منع ہے. لیکن نہایہ کی عبارت سامنے آئی اگر اضطراری حالت ہے اور انسان کو اس دوا کے علاوہ کوئی اور دوا معلوم نہیں ہوتی تو پھر تداوی بالمحرم کی گنجائش ہے. تو گویا اب 2 قول آپ کے سامنے آ گئے. ایک قول ہے تداوی بالمحرم حرام ہے، دوسری بات کہ تداوی بالمحرم بوقت ضرورت اور بوقت مخمصہ اور اضطرار اس کی گنجائش ہے اگر اس کے علاوہ اور کوئی دوائی آپ کو معلوم نہ ہو. ان 2 عبارتوں کو سامنے رکھ کر غیر مقلد ایک اشکال پھر بھی کرتا ہے. اشکال یہ کرتا ہے کہ تداوی بالمحرم کے بارے میں امام صاحب کے دونوں قولوں میں تعارض ہے. پہلا قول یہ ہے کہ تداوی بالمحرم ناجائز ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ تداوی بالمحرم اگر ضرورت ہو، اس کے علاوہ دوا نہ ہو، حالت اضطرار ہو، مجبوری ہو تو جائز ہے. ایک طرف آپ کہتے ہیں ناجائز ہے، دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ جائز ہے. دونوں اقوال میں تعارض ہے. ہم کہتے ہیں تعارض نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جہاں امام صاحب نے فرمایا تداوی بالمحرم ناجائز ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کو اس کے بارے میں ظن ہے، گمان ہے، یقین نہیں ہے کہ اس حرام میں شفا ہے، اس وقت تداوی بالمحرم ناجائز ہے. اور اگر آپ کا غلبہ ہے، گمان غالب ہے، یقین کامل ہے کہ واقعی اس کے کھانے سے جس طرح حاذق طبیب ہوا کرتے ہیں کہ پتہ ہے کہ یہ کھائے گا تو شفا پا جائے گا، اگر یہ صورت ہو کہ حکیم حاذق نے بتا دیا کہ اس حرام کے کھانے میں آپ کے لیے شفا ہے، اب اس کے لیے گنجائش ہے، تو پہلی چیز کا تعلق اس کے ساتھ ہے کہ اس کو پتہ نہیں، اور گنجائش کا تعلق اس چیز کے ساتھ ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ اس میں گنجائش ہے. اب دیکھیں واضح بات ہو گئی کہ تداوی بالمحرم کس وقت جائز ہے؟ جب اس کے علاوہ اور کوئی دوا نہ ہو اور حالت اضطراری ہو تو تداوی بالمحرم جائز ہے. ان 2 عبارتوں سے ہمیں معلوم ہو گیا. غیر مقلد اس پر بھی ایک اشکال پیش کرتا ہے. اشکال یہ ہے کہ امام صاحب کا قول یہ ہے کہ تداوی بالمحرم جائز ہے، اور حدیث مبارک میں آتا ہے اللہ کے پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حرام میں شفا نہیں رکھی. امام ابو بکر البیہقی المتوفی 458 ہجری اپنی کتاب السنن الکبریٰ میں نقل فرماتے حدیث مبارک حضور علیہ السلام فرماتے ہیں ان اللہ لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم. اللہ تعالیٰ نے وہ چیزیں جو تم پر حرام کی ہیں اللہ تعالیٰ نے ان پر شفا نہیں رکھی.
اب ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ دیکھیں حدیث مبارک میں آ گیا اللہ تعالیٰ نے حرام میں شفا نہیں رکھی، اور آپ کے امام کہتے ہیں کہ نہیں حرام میں شفا ہے، آپ کہ اس قول کی وجہ سے آپ نے حدیث کی مخالفت کر ڈالی۔ حدیث کہتی ہے کہ شفا میں حرام میں شفا نہیں، آپ کے امام کہتے ہیں کہ حرام میں شفا ہے، تو آپ کے امام کا قول حدیث کے مخالف ہو گیا۔ بات سمجھے؟ اب اس کا جواب سمجھے۔ ہم جواب یہ دیتے ہیں کہ دیکھیں امام کا قول یہ ایک اور زمانے پر معمول ہے، حدیث مبارک ایک اور زمانے پر معمول ہے۔ آپ کو معلوم ہے، آپ حضرات پڑھ لکھ آئے ہیں، آپ کو معلوم ہے دو چیزوں میں تعارض کے لیے وحدات ثمانیہ کا ہونا ضروری ہے۔ در تناقض حشت وحدت شرط دا، وحدت موضوع و محل مول و مکان، وحدت شرط و اضافت جز و کل، قوت و فعل است در آخر زمان۔ اس سے معلوم ہوا کہ زمانہ ایک ہونا چاہیے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مطلب یہ ہے کہ یہ حرام چیز سے جو تداوی ہے وہ حالت اضطرار کی بات ہے، اور حدیث میں جو آیا ہے کہ حرام سے تداوی کرنا درست نہیں وہ حالت اختیار کی بات ہے۔ جب حالت ان کی اور ہے، حدیث میں حالت اور ہے، جب حالات میں فرق آ جاتا ہے تو کوئی تعارض باقی نہیں رہتا۔ جس طرح ایک بندہ کہتا ہے کہ علاج مت کراؤ، مراد اس کی ہو کہ حالت صحت میں علاج مت کراؤ، اور دوسرا کہتا ہے حضرت علاج کرواؤ، مراد اس کی ہو حالت بیماری میں علاج کراؤ۔ آپ بتائیں دونوں میں تعارض ہے؟ دونوں میں تو تعارض نہیں۔ تو امام ابو حنیفہ جو فرماتے ہیں کہ تداوی بالمحرم وہ حالت اضطرار کی بات ہے، اور حدیث جو حرام چیز میں عدم شفا کی بات کرتی ہے یہ حالت اختیار کی بات ہے۔ سمجھ کے اس پر مزید ایک اشکال سمجھیں۔ اشکال اس پر یہ ہے کہ دیکھیں اللہ تبارک و تعالی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا ہے ان اللہ تعالی لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم، اللہ تعالیٰ نے حرام میں شفا نہیں رکھی ہے۔ تھوڑا سا مغلق قسم کا اشکال ہے، اس کو تھوڑا سا توجہ سے سمجھیں۔ اللہ تعالیٰ نے حرام میں شفا نہیں رکھی، اب اس کا یہ مطلق ہے، اور مطلق اطلاق ہر صفت پر ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حرام میں شفا نہیں رکھی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حالت اختیار میں بھی شفا نہیں رکھی اور حالت اضطرار میں بھی شفا نہیں رکھی۔ آپ کے امام کیا فرماتے ہیں؟ آپ کے امام کہتے ہیں تداوی حالت اختیار میں ناجائز ہے، حالت اضطرار میں جائز ہے۔ تو آپ کے امام کی جو ایک شک ہے کہ حالت اختیار میں تداوی بالمحرم حرام ہے وہ تو چلو حدیث کے موافق ہو گئی، لیکن آپ کے امام کے قول کی دوسری شک کہ حالت اضطرار میں تداوی بالمحرم جائز ہے یہ حدیث مبارک کے خلاف ہے، تو آپ کے امام کا قول پھر بھی تو حدیث کے خلاف ہو گیا نا۔ یہ اشکال ہے۔ ہم اس کا جواب دیتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی فقاہت کو سلام ہے کہ غیر مقلد حضرات امام صاحب کی عقل فہم اور آپ کی فقہ کی جو گہرائی اور گہرائی ہے غیر مقلد حضرات اس کو نہیں سمجھ پائے۔ امام صاحب جو فرماتے ہیں کہ حالت اضطرار میں تداوی بالمحرم کی گنجائش ہے، اب اس کو تھوڑا سا اگر آپ سمجھتے ہیں تو میں عرض کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں امام صاحب فرماتے ہیں، امام صاحب کے قول کے دو شکیں تھیں نا، اگر حالت اختیار ہے امام صاحب فرماتے ہیں کہ حالت اختیار میں تداوی بالمحرم ناجائز ہے، دلیل ان اللہ لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم، یہ حدیث اس پر دلیل ہے۔ اور جب حالت اضطرار ہو جاتا ہے امام صاحب فرماتے ہیں حالت اضطرار میں تداوی بالمحرم کی گنجائش ہے، دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے اللہ نے قرآن میں فرمایا فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ۔ امام صاحب کی فقاہت کو سلام۔ امام صاحب فرماتے ہیں جب حالت اضطرار ہوتی ہے تو اب یہ جو کیا کر رہا ہے؟ تداوی بالمحرم کر رہا ہے، یہ محرم اس بندے کے حق میں محرم نہیں رہا، فمن اضطر غیر باغ کی دلیل سے یہ محرم مبدل حلت ہو گیا ہے، اب یہ اس کے حق میں حرام رہا ہی نہیں۔ تو امام صاحب فرماتے ہیں جب اضطرار کی حالت میں کوئی بندہ کسی محرم کو استعمال کرتا ہے تو وہ دراصل محرم کو نہیں، وہ اس کے حق میں محل ہوتا ہے، محلل ہوتا ہے، حلال شدہ ہوتا ہے۔ تو امام صاحب کی فقاہت کو سلام۔ امام صاحب نے قرآن کو بھی لیا، امام صاحب نے حدیث کو بھی لیا۔ غیر مقلدین نہ قرآن کو سمجھے ہیں اور نہ حدیث کو سمجھے ہیں۔ تو دیکھیں وہ جو چیز آپ کے دیکھنے میں حرام سمجھی جا رہی تھی جب حالت اضطرار آئی تو حالت اضطرار میں تو آپ کے حق میں حلال ہی رہی، حرام تھی ہی نہیں، لہذا آپ اس سے علاج کر رہے ہیں۔ تو امام صاحب جو اضطراری والا قول پیش کرتے ہیں وہ بھی حدیث کے مخالف نہیں ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ اس سے پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو بہت بڑی عقل اور فہم عطا فرمائی تھی۔ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی عظیم و شان عقل اور فقہ سے سرفراز فرمایا ہے، تو آپ نے قرآن کریم کو لیا کہ جب ایک چیز ظاہراً محرم ہے لیکن جو بندہ مضطر ہو مضطر کے حق میں وہ محرم رہتی نہیں ہے، لہذا حدیث کی دوسری شک بھی امام صاحب کے موقف کے خلاف نہیں ہے۔ یہ جو تمہید میں نے عرض کی ہے اس مسئلہ کو سمجھانے کے لیے وہ آپ کی خدمت میں واضح ایک مرتبہ دوبارہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ تداوی بالمحرم میں اصل موقف یہ ہے کہ حالات اختیار ہو، آپ کو پتہ نہیں ہے، شفا موہوم ہو، یقینی نہ ہو تو ناجائز ہے، اور اگر حالت اضطرار ہو اس کے علاوہ اور کوئی دوا آپ کو میسر نہ ہو اور معلوم بھی ہو کہ شفا اس میں کامل ہے اور شفا یقینی ہے تو پھر تداوی بالمحرم کی گنجائش ہے۔ یہ ہمارا احناف کا موقف ہے۔ اب آپ کی خدمت میں آپ ذرا اصل مسئلہ کی عبارت کو ایک مرتبہ دیکھ لیں، پھر اس کے بعد میں اس پر کچھ عرض کرتا ہوں۔ رد المحتار میں جو عبارت موجود ہے علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے صاحب ہدایہ علی بن ابی بکر بن عبد الجلیل المرغینانی الفرغینانی، امام صاحب ہدایہ رحمۃ اللہ علیہ المتوفہ 593 ہجری، ان کی کتاب ہے کتاب التدنیس، وہاں سے ابن عابدین شابی نے ایک عبارت نقل کی ہے۔ عبارت کیا ہے؟ لو رافع فکتب الفاتحۃ بالدم
अला जबहतिही वानफिही जाज़ा लिल इस्तिश्फाए व बिल बौल ऐज़न। यही इबारत है, अगर किसी बंदे की नक्सीर बह पड़ी, उसने नक्सीर के खून से अपनी पेशानी पर या अपनी नाक पर उसने सूरतुल फातिहा लिख डाली तो शिफा के हासिल करने के लिए जायज़ है। गैर मुकल्लिद जब भी इबारत पढ़ेंगे, यहाँ तक इबारत पढ़ेंगे, इस जगह से आगे बिल्कुल उनको ब्रेक लग जाती है। अब पूरी इबारत आपके सामने है। पूरी इबारत यह है, वबिल बौल ऐज़न इन अलिमा फी है शिफाअन। अगर इस बंदे को पता हो कि इन मुहर्रमात के करने से, इनका मुर्तकिब होने से मुझे शिफा मिल जाएगी, तो फिर इसकी गुंजाइश है, जायज़ है। इन अलिमा फी शिफान ला बासा बिही, फिर इसमें कोई हर्ज नहीं। आगे खुद फरमाया लाकिन लम युनक़ल, लेकिन इसमें शिफा का होना मनकूल नहीं। अब इस इबारत को समझे, जो आखिरी मैंने इबारत पढ़ी है, इसको थोड़ा दिक्कत के साथ समझें, मसला बिल्कुल वाज़े होगा। साहिब हिदाया ये फरमाना चाहते हैं, इन अलिमा फी शिफान ला बासा बिही। इन अलिमा फी शिफान ये है शर्त, ला बासा बिही ये है जज़ा। यूं दूसरे अल्फाज में कह सकते हैं, इन आलिमा फी शिफान ये हो गया मुकद्दम, ला बासा बिही ये हो गया ताली। मुकद्दम और ताली, और आप हजरात जो मंतिक से आशना हूँ, आप हजरात जानते होंगे कि मुकद्दम और ताली में जब निस्बत हो बराबरी की, जब निस्बत हो तसावी की, तो मुकद्दम के न होने से ताली नहीं होता। बाल्फाज दीगर मुकद्दम के मुंतफी होने से ताली मुंतफी हो जाता है। बाल्फाज दीगर शर्त के न होने से जजा नहीं होती। जिस तरह आप एक मिसाल देते हैं, आप कहते हैं इन कानत शम्स तालियातन फन्नहार मौजूदुन, अगर सूरज निकलवा हुआ है तो दिन मौजूद होगा। वलाकिन शम्सा लैसत बेतालियातिन, आपने मुकद्दम की नफी कर दी, नतीजा क्या होगा, फन्नहार लैसा बे मौजूदिन। जब एक शर्त हो और एक जजा हो और निस्बत तसावी हो, ये ना हो तो ये नहीं होगा, ये ना हो तो ये नहीं होगा, अगर वहाँ पर मुकद्दम की नफ़ी कर दी जाए तो ताली की खुद ब खुद नफ़ी हो जाएगी। हम ये कहते हैं कि अब साहिब हिदाया की इस इबारत को पूरे तौर पर देखा जाए, असल इबारत यह है, इन अलिमा फ़ी है शिफ़ाअन ला बासा बिही। अगर किसी बंदे को पता हो, पता से मुराद इल्म यकीन है कि इसमें शिफा है, तो फिर कोई हर्ज नहीं। ला बासा बिही लाकिन लम युनक़ल, लेकिन शिफा मालूम नहीं है। तो देखें यहाँ पर जो बात थी कि यहाँ पर एक थी मुकद्दम और एक थी ताली। मुकद्दम की जब नफ़ी हो गई तो ताली की खुद ब खुद नफ़ी हो गई। अब पूरी इबारत यूँ होगी, इन अलिमा फ़ी है शिफ़ाअन। अगर इस बंदे को पता हो कि इसमें शिफा है किताबत बिदम में, ला बासा भी, तो फिर कोई हर्ज नहीं। लाकिन लम युनक़ल, लेकिन शिफा का किताबत बिदम में होना यह मनकूल नहीं है। जब आपने खुद ब खुद नफ़ी कर दी किसकी, मुकद्दम की, नफ़ी कर दी किसकी, शर्त की, नफ़ी कर दी किसकी, अव्वल हिस्सा की, तो सानी हिस्सा ला बासा भी की खुद ब खुद नफ़ी हो गई। अब मसला बिल्कुल वाज़े हो गया। अहनाफ के नज़दीक किताबत बेफातिहा बिदम व बिल बोल ये बिल्कुल नाजायज़ है और हराम है, हमारी इस इबारत में खुद मौजूद है। इस पर मैं कुरानी तो शाहिद पेश करता हूँ। कुरानी शाहिद सूरत ज़ुख़रुफ़ आयत नंबर 81 और 82 में अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, कुल इन कान लिर्रहमान वलदुन फ़अना अव्वलुल आबिदीन। एक पैगम्बर ने तहद्दी के तौर पर अपनी उम्मत को एक चैलेंज पेश किया, अगर खुदा का कोई बेटा होता फ़अना अव्वलुल आबिदीन, मैं पैगम्बर सबसे पहले उसकी परस्तिश करता, उसकी इबादत करता। अब देखें, अब इससे आप क्या समझेंगे, मुकद्दम भी मौजूद है, ताली भी मौजूद है। मुकद्दम की इसी आयत में आगे नफ़ी है। अल्लाह फरमाते हैं सुब्हान रब्बिस समावाति वल अर्ज़, अल्लाह की ज़ात जो आसमान और ज़मीन के पालनहार है वो बेटा होने से पाक है। जब अल्लाह बेटा होने से पाक है तो पैगम्बर बेटे की इबादत नहीं करेगा। यही मतलब है, क्यों कि जब आपने शर्त की नफ़ी कर दी, जज़ा की भी नफ़ी होगी। मिसाल नंबर 2, सूरतुल अंबिया आयत नंबर 22, अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, लौ कान फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफ़सदता। आसमान और ज़मीन में अगर दो इलाह होते, इलाही इलाह होते, लफ़सदता, ये दोनों के दोनों बर्बाद हो जाते। अब शर्त है और उसकी जजा है, बर्बाद नहीं हुए। वजह यह है कि इसमें जो मुकद्दम या शर्त है, शर्त मुंतफी है और उसका इंतिफा खुद इसी इबारत में मौजूद है। कुरान फरमाता है फसुबहानल्लाह रब्बिल अर्श अम्मा यासिफून, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो अर्श का रब है वो इससे पाक है। क्या मतलब, अपना एक और इलाह उसका हो इस बात से पाक है। तो देखें, जब आपने शर्त की नफ़ी कर दी तो फिर लफ़सदता की खुद ब खुद नफ़ी होगी। हम ये कहना चाहते हैं कि बाबा आप बात ये समझें कि यहाँ पर जो साहिब हिदाया ने मसले के ज़िमन में जो बात की है, इसमें खुद इरशाद फरमा दिया, अगर इसको शिफा का यकीन है, यकीन कामिल है, तो फिर लाबासा भी, लाकिन लम युनक़ल, शिफा मनकूल ही नहीं है तो लाबासा भी नफ़ी हो जाएगा। लिहाजा खुलासा इस कलाम के निकला कि हमारी इस पूरी की पूरी इबारत में शुबह भी नहीं पड़ता अगर पूरी इबारत को पढ़ा जाए कि हम किताबत बिल फातिहा, किताबत बिदम फातिहा के कायल हों या किताबत बिल बौल के कायल हों। हमारे ऊपर ये सरासर इल्ज़ाम है, झूठ और बहतान है। जो हनाफ इतनी एहतिमाम और कदर करते हैं कुरान करीम की कि बगैर वुज़ू के हाथ लगाने के भी कायल ना हो, उन पर यह इल्ज़ाम डालना ये बहुत बड़ी ख़यानत होगी, बहुत बड़ी गद्दारी होगी, बहुत बड़ा बहतान और बहुत बड़ा इल्ज़ाम होगा। बिहम्दिल्लाह ताला अहनाफ इस इल्ज़ाम से बरी हैं। दरमियान में एक और बात मैं समझता चलूँ, ये जो हमारी बात थी ये थी जवाब तहकीकी, अब है जवाब इल्ज़ामी। ये जवाब इल्ज़ामी हमने लिया है हज़रत अमीनुल मिल्लत रईसुल मुनाज़रीन हज़रत मौलाना मोहम्मद अमीन सफ़दर उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह से।
حضرت اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک بندہ آیا اور آ کر اسی عبارت کو پیش کرنے لگا کہ آپ کے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ آپ سورۃ الفاتحہ کو خون کے ساتھ اور پیشاب کے ساتھ لکھنے کو جائز سمجھتے ہیں۔ حضرت نے فرمایا ہم تو بالکل جائز نہیں سمجھتے، ہم تو حرام کہتے ہیں۔ اس نے کہا نہیں جی آپ کہتے ہیں۔ حضرت نے فرمایا مجھے ایک بات بتاؤ، مجھے بتاؤ کہ پاک چیز کے ساتھ قرآن کریم کو لکھنا جائز ہے یا حرام ہے؟ اس نے کہا حضرت پاک چیز ہو تو جائز ہے۔ آپ نے فرمایا کہ تمہاری کتاب ہے کنز الحقائق، علامہ وحید الزمان صاحب اس کتاب میں لکھتے ہیں والمنی طاہر وغسلہ وفرق الیابس منہ ازکا واولا وکذالک الدم غیر دم الحیض ورطوبۃ الفرج والخمر وبول الحیوانات غیر الخنزیر۔ حضرت فرماتے ہیں کہ آپ نے ابھی اقرار کیا پاک چیز کے ساتھ قرآن کریم کو لکھنا جائز ہے، ممانعت نہیں ہے۔ آپ کے ہاں منی بھی پاک، آپ کے ہاں خون بھی پاک، آپ کے ہاں عورت کی شرمگاہ کی رطوبت بھی پاک، آپ کے ہاں شراب بھی پاک، آپ کے ہاں بول الحیوانات خنزیر کے علاوہ وہ بھی پاک۔ آپ بتائیے کہ آپ کا مسئلہ کیا ہوگا؟ اس پر اس نے کانوں کو ہاتھ لگایا، اس نے کہا اچھا ہمارے مسفقہ میں یہ بھی موجود ہے۔ اب ظاہری سی بات ہے اگر کتابت بالخون پر آپ ہمیں اتنا جو ہے وہ الزامی تراشی کر رہے ہیں جو ہمارے اندر موجود نہیں ہے، تو آپ کے یہاں پاک چیزیں ہیں اور آپ کے یہاں پاک چیز سے قرآن مجید لکھنا جائز ہے، تو اس کا مطلب نکلا آپ دبی زبان میں یہ کہنا چاہتی ہیں کہ آپ کی فقہ اور آپ کے مسئلہ میں ان چیزوں کے ساتھ قرآن کریم کو لکھنا جائز ہے۔ الجھائے پاؤں یار کا زلفے دراز میں لو آپ اپنے دام میں سیاد آ گیا۔ وہ بات جو آپ ہم پر تھوپنا چاہتے تھے وہ بات خود آپ پر پہنچ جاتی ہے۔ اس سے بڑھ کر یہ آپ کے ہاں کتا کے پیشاب اور کتا کے پاخانہ اس کی حرمت پر بھی کوئی دلیل موجود نہیں ہے۔ نظر الابرار اس میں موجود ہے وکذالک فی بول الکلب وخزائی، اسی طرح کتے کے پیشاب اور کتا کے پاخانہ میں اختلاف ہے۔ والحق انہ لا دلیل علی النجاسہ، غیر مقلدوں کے ہاں حق بات یہ ہے کتے کے پیشاب اور کتا کے پاخانہ کی نجاست پر دلیل نہیں ہے۔ اب آپ دوسروں کی بات کرتے تھے، خود آپ کے گھر کی گواہی موجود ہو گئی، اور آپ حلف الزام دیتے تھے آپ کے ہاں بغیر وضو کے قرآن کریم کو چھونا جائز ہے۔ ان کی کتاب ہے عرف الجادی، یہ میر نور الحسن خان صاحب ہیں، کنوجی صاحب کے بیٹے ہیں۔ ان کی کتاب میں بات موجود ہے محدث را مسح مصحف جائز باشد، ایک بندہ جو بغیر وضو کے ہے اگر قرآن کو ہاتھ لگاتا ہے تو آپ کے ہاں جائز ہے۔ تو آپ دوسروں کو الزام دیتے تھے لیکن وہ الزام آپ کے خود گلے میں پڑ گیا۔ تو خلاصہ اس اشکال کے جواب کا یہ نکلا کہ تداوی بالمحرم میں اختلاف ہے، اور اس اختلاف میں ہمارا موقف کیا تھا وہ موقف ہم نے پیش کر دیا، اور اگر کوئی کہتا تو ہمارے علماء نے خود اس کی تردید کر دی ہے کہ تداوی بالمحرم کے ضمن میں قرآن کریم کی کتابت دم کے ساتھ یہ ہمارے ہاں لکھنا جائز نہیں۔ جو بندہ اس بات کے قائل ہوتا ہے یا ہم پر الزام لگاتا ہے اس کی بات بالکل ناجائز ہے اور غلط ہے، الزام محض ہے۔ احناف کا دامن اس سے بالکل بری ہے۔